Assalamualaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. आज का जो व्लॉग है वो टीसी के ऊपर है जो कि शहरियार व्लॉग में आसिफ साहब ने बहुत ज़्यादा टीसी की रजब के घर जाकर. चंद व्यूज़ की खातिर व्लॉग चल जाए, व्यूवरशिप आ जाए, रजब फैमिली जो है वो उनके साथ अटैच हो जाए और हमारा भी जो है ना व्लॉगिंग जो चैनल है वो अप हो जाए. हो गया 2-3 व्लॉग उसी पे ही आ रहा है. व्लॉग आपका सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा. व्लॉग आ गया, पार्ट 2 भी आ गया, पार्ट 1 भी आ गया. देखा क्या हमने उसमें? देखा ये कि आसिफ साहब जो है ना वो अपनी चेयर पे सही तरीके से टिक के बैठ नहीं रहे. उनका बस चले तो वो उठ के ना माँ जी की गोदी में जाके बैठ जाए. उनके अंदर से सवाल निकलना चाह रहे थे लेकिन जो है कि बार बार माँ जी की बातों पर अग्री कर रहे थे. माँ जी उन्होंने शराब मुझे पता है नहीं पी होगी लेकिन आप बता दें कि गोलियां खा कर जो है ना वो एक गनूदगी छा जाती है. अल्लाह, इतनी टीसी कि पूरा सोशल मीडिया और पूरे रिपोर्टर्स जो हैं वो ये कह रहे हैं कि उसने शराब पी थी. वो ऐसा जगह है वहाँ पर जहाँ पर शराब तो आम है ही है लेकिन रजब ने एक दफ़ा शराब नहीं पी. रजब जो है वो कॉन्टीन्यूअसली शराब पिए जा रहा था. मतलब पहले एक दफ़ा भी उसने पिया, दूसरी दफ़ा भी वो नज़र आया. अच्छा, माँ जी से आपने ये नहीं पूछा कि माँ जी ये जो पार्टीज़ वगैरह में रजब जाता था ये जस्टिफाई है? उसका कोई आंसर नहीं आपने लिया. फिर बाद में शराब का भी आपने खुद ही आंसर दिया कि हमें पता है कि वो नहीं पीता, वो जो है हम शिया बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं, हराम है, ये है वो है. तो क्या दूसरी लड़कियों के साथ जो है ताल्लुक़ रखना और उनके घरों में रहना, क्या ये जो है वो जस्टिफाई है? ये तमाम चीज़ें जस्टिफाई है? मैं तो बड़ा डिसअपॉइंट हुई हूँ कि ये चैनल हक और सच की बात कहता है. ये चैनल जो है कहता है कि हमारे चैनल में सिर्फ आपको हक मिलेगा, सिर्फ आपको सच मिलेगा. भाई कहाँ का हक जिसमें आपने भी वही हरकत कर दी जो कि बाकी तमाम यूट्यूबर्स करते हैं. दूसरों के घरों में जाते हैं, जाकर व्यूवरशिप के लिए जो है वो तल्ले मिन्नतें करते हैं, फ़ैन फॉलोइंग के लिए तल्ले मिन्नतें करते हैं और कहते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें. आपने भी वही हरकत की और उसका अंजाम क्या हुआ? बहुत सारे लोग आपको ही नीचे कमेंट सेक्शन में लान तान कर रहे हैं. तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, आई एम सॉरी, मेरी ना तबीयत थोड़ी सी ख़राब है लेकिन सब कुछ देख के मैंने तो वट ही चढ़ गया. पंजाबी में जो कहते हैं कि यार इतना गुस्सा आ रहा है मुझे कि या इस चैनल में हक और सच की बात होती है. कल का मैंने इनका व्लॉग देखा, पार्ट 1 देखा, पार्ट 2 देखा, ठीक है. माँ जी को रोने के अलावा कुछ नहीं आता. अच्छा जी, क्या जस्टिफिकेशन है कि भाई वो टिकटॉक लाइव जो है बोर हो जाता है तो इसलिए करता है. ठीक है, अग्री. फिर टिकटॉक लाइव वो जो गरीबों को पैसे देने होते हैं वो उस लिए करता है. भाई मेरी बात सुने, आप अपने व्लॉग से ही जो है 45-60 लाख जो है वो महीने का कमा रहे हैं. तो अगर आप गरीबों को उस 60-70 लाख में से 10 लाख भी दे देते हैं ना तो अल्लाह ताला के हजूर आपकी माफ़ी है. ठीक है, आप गरीबों को थोड़ा बहुत भी दे देना तो माफ़ी है. लेकिन ऐसा भी क्या आप काम कर रहे हैं कि जिसलिए आपको लोगों की गालियां भी सुननी पड़े, आप लोगों को माँ बहनों की गालियां भी निकालें और जो आप टिकटॉक भी लाइव आए ताकि आप गरीबों की मदद कर सकें. व्हाट इज दिस नॉनसेंस? व्हाट इज दिस नॉनसेंस? इज इट जस्टिफाई स्टेटमेंट? मतलब कि ये कोई स्टेटमेंट है लोगों को दिखाने के लिए, पास करने के लिए कि अब मैं कल व्लॉग देख रही थी, आज मैंने देखा कि माशाल्लाह वाह जो आसिफ साहब हैं उनके ब्लॉग चल गए. ये 4-5 जितने भी उन्होंने जाके माँ जी के तरले किए और कहा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, ये करें वो करें, अपनी पूरी फैमिली लेकर के साकादारी बनाने के लिए, दोस्ती बनाने के लिए, वो बन गई. उसके लिए क्लैपिंग, ठीक है. लेकिन आप ये कहना छोड़ दें कि आप अपने चैनल में हक और सच की बात करते हैं. आप ये कहना छोड़ दें
اور آپ یہ کہنا چھوڑ دیں کہ آپ کو ماں جی سے ہمدردی ہے. آپ کو ماں جی سے ہمدردی نہیں, آپ کو اپنے چینل سے ہمدردی ہے. آپ وہاں پر بھی جو ہے لالچ کے تھرو گئے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے ویورشپ ملے رجب کی طرف سے, ٹھیک ہے. وہ آپ کے لیے ایزی ٹارگٹ تھا. آپ تب سے ڈے فرسٹ سے ہی اس کو بہت زیادہ جسٹیفائی کر رہے ہیں, ڈے فرسٹ سے ہی اس کی بہت زیادہ جو ہے نا آپ آؤ بھگت کر رہے ہیں اپنے چینل میں. آپ کو رجب کا کوئی غلط کام جو ہے نا وہ غلط کام لگتا نہیں ہے, آپ کو اس کے سارے کام ٹھیک لگتے ہیں. تو آپ نے وہاں پر جا کے بھی خوب ٹی سی کی ہے, خوب جو ہے وہ ایمان کے بارے میں باتیں کی ہیں. تو ماں جی سے انہوں نے ایک سوال پوچھا کہ کیا آپ نہیں چاہتی کہ ایمان جو ہے وہ اٹھ کے ایک کیمرے میں سٹیٹمنٹ دے دے کہ بھئی میرا اور میرے ہسبینڈ کا معاملہ ہے, آپ بیچ میں نہ آئے, ٹھیک ہے. ایمان کیوں نہیں دے رہی سٹیٹمنٹ؟ وہ اس وجہ سے نہیں دے رہی کیونکہ جتنی عوام اس کے ساتھ ہے, کھڑی ہوئی ہے, کل کو کچھ بھی ہو جاتا ہے تو لوگ ایمان کے ساتھ بھی کھڑے نہیں ہوں گے. ایمان کا وہ مزاج ہی نہیں ہے, ایمان کا ڈرامے بازی مزاج ہی نہیں ہے. ایمان کا یہ جو فیک رونا, فیک ہنسنا, پھر پیروڈی کرنا, یہ مزاج ہی نہیں ہے. کئیوں کا ہوتا ہے, کئیوں کا نہیں ہوتا, سمپل. یہاں پر آپ انہی کے گھر میں جا کر انہی کی بہو کے حوالے سے آپ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو جاتا تو. بھئی آپ وہاں پہ مامے لگے ہوئے ہیں, آپ رجب کے ابو ہیں, آپ رجب کے بڑے بھائی ہیں, جو آپ وہاں پر جا کر ایمان کے حوالے سے بات کریں کہ ایمان اگر یہ کہہ دے. آپ پہ مجھے یہ غصہ آ رہا ہے کہ آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں رجب کو. ماں جی کا میں نے رونا دیکھا ہے, ماں جی کو میں نے دیکھا ہے. بھائی ٹیبل پہ پہلے آپ آرام سکون سے ٹک کے بیٹھ تو جائیں, آرام سے ٹک کے بیٹھیں, ماں جی سے بات کریں. جتنے بھی سوال ہیں وہ سارے کے سارے جو آپ نے پوچھے ہیں وہ کوئی ٹکے کے سوال نہیں تھے. سوال اگر ہوتے تو میں پوچھتی ہوں ان سے کہ ماں جی کیا یہ جسٹیفائی ہے کہ رجب کا کسی غیر عورت کے ساتھ تعلق تھا, شادی سے پہلے تھا یا شادی کے بعد میں تھا, اس کے بعد آپ نے جو ایمان ہے اس کو کیسے ہینڈل کیا, ایمان کا ری ایکشن کیا تھا, اور اب ایمان جو ہے کس بات کی بنیاد پر یہاں پر رہ رہی ہے. آپ یہ پوچھتے اس سے, آپ یہ پوچھتے ہیں ماں جی سے کہ ماں جی رجب جو ہے وہ اتنی زیادہ گالیاں نکال رہا ہے, رجب کی ویڈیوز دکھا دیتے, کوئی ایک ویڈیو دکھا دیتے, کہتے ماں جی اس نے اتنی گالیاں نکالی ہیں تو کیا آپ نے رجب کو جو ہے وہ مارا ہے, پوچھا ہے اس سے کچھ؟ وہاں پر ماں جی بھی اپنے بیٹے کو ڈیفینڈ کری جا رہی ہیں, غزل کو کہہ رہی ہیں کہ غزل جو ہے وہ بہت بہادر ہے, اور رجب کی جو بیوی ہے بہت زیادہ چھوئی موئی ہے. مینو تو یہ لگتا ہے اب پورا کا پورا جڑا بھی ان کا وہ تھا انٹرویو پوڈ کاسٹ, وہ سارے کا سارا پری پلان تھا, ٹھیک ہے. پری پلان میں مطلب سوال پتہ تھے, جواب لینے تھے, اور کوئی بھی ایسے اگری نہیں کرتا کہ میں آپ کے سوالوں کا جواب دوں. جب تک آپ کو سوال پتہ نہیں ہوتے, آپ ان کے لیے پریپیئر نہیں ہوتے, تو کوئی آپ کو انٹرویو نہیں دیتا, ٹھیک ہے جی. تو اگر آپ میری بات سے اگری کرتے ہیں اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آصف صاحب جو ہے وہاں پہ حق اور سچ کی بات کرنے گئے تھے, ٹوٹلی رونگ, ٹھیک ہے. آصف صاحب کو بھی آج سے جو ہے وہ شہریہ بلاگ کو بھی بائی گاڈ ہی کروں گی, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پر حق اور سچ کی بات ہو رہی ہے بھائی. اب عروب جوتوئی کا جو ہے اس کے ساتھ کوئی کمپیریزن نہیں ہے. عروب جوتوئی کا اور ڈکی کا رجب کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ کوئی کمپیریزن نہیں ہے, کیونکہ عروب جو ہے وہ ڈکی کے ساتھ رہی ہے, اس کے ساتھ ڈفرنٹ ملکوں کی سیر کرتی رہی ہے, گھومتی رہی ہے, پھرتی رہی ہے, اس کے ساتھ اس کی لو میرج ہے. یہاں پر کیا ملا, شادی کے بعد جو ہے بس آپ چھوڑ ہی دیں. تو یہاں پر کرتے ہیں بلاگ کا دی اینڈ. اگر آپ کو آج کا بلاگ اچھا لگا ہوگا اور آصف صاحب بھی دیکھ رہے ہوں گے, دیکھیں میں آپ کو ایز اے پرسن یا میں ایز اے پرسن آپ کو کچھ نہیں کہہ رہی, لیکن جو آپ نے کام کیا ہے وہ آپ نے غلط کیا, ٹھیک ہے. آپ نے بھی وہی کام کیا ٹپیکل یوٹیوبرز کی طرح, جا کر آپ نے ویورشپ جو ہے وہ خریدنے کی کوشش کی. اٹس ناٹ مائی ٹائپ ویڈیو, ٹھیک ہے. سو یہاں پہ کرتے ہیں بلاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل. قرۃ العین سے اللہ حافظ.